أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عصر زمانے کی قسم. إن الإنسان لفي خسر. انسان واسطہ میں گھاٹے میں ہے. إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور اچھے کرم کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی نصیحت اور صبر کی تاکید کرتے رہے.